السلام علیکم، میرا نام عامر احمد خان ہے، میں امبر پیٹ آزاد نگر سے یہ ریبٹ فارمنگ کی شروعات کرنا چاہ رہا ہوں۔ اس بزنس کے سلسلے میں کافی وقت میں یوٹیوب وغیرہ پہ، انٹرنیٹ وغیرہ پہ سرچ کیا تو بالاپور جے ڈی ریبٹ فارم کا پتہ مجھے چلا، تو یہاں پہ میں جہانگیر داد خان صاحب جو جے ڈی ریبٹ فارم کے اونر ہیں ان سے آ کے ملاقات کیا، اور ان سے ملنے کے بعد میں مجھے ریبٹس کی کافی ساری جانکاری ملی اور اس بزنس کو شروع کرنے کے مطلب کافی سارے طریقے وہ بتائے لانگ، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ میں ایک یونٹ سے ریبٹ فارمنگ کی شروعات کروں، کیونکہ یہ آشیانہ ریبٹ فارم جو کیرلا میں ہے ان کی یہی پالیسی ہے کہ کم سے کم ایک یونٹ سے ہم شروعات کریں۔ اور اس کے بعد جب یہاں پہ میں آیا تو مجھے 2.5 گھنٹے کی ٹریننگ بھی پرووائڈ کی گئی، جس میں کافی ساری جانکاری جہانگیر صاحب سے مجھے ملی کہ ریبٹ کو کس طرح سے رکھنا ہے، ان کو کیا کیا کھلانا ہے، اور ان کا کس طریقے سے جو ہے ٹریٹمنٹ کرنا ہے، اور کوئی بھی اگر ان کے اندر ڈسیز آتا ہے تو اس کو کیسے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے، اس کی ساری جانکاری جہانگیر صاحب نے بہت اچھے طریقے سے ہم لوگوں کو 2-2.5 گھنٹے کی ٹریننگ میں ہم لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے بتائی انہوں نے۔ اور ابھی میں یہاں پہ مطلب جے ڈی ریبٹ فارم سے ایک یونٹ لے کر جا رہا ہوں، انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آگے بھی مطلب جہانگیر صاحب سے مجھے مطلب کمپلیٹ گائیڈنگ ملیں گی اور وہ گائیڈ کرتے رہیں گے انشاءاللہ، اور آگے جو ہے اسی سے جو ہے میں اس چیز کو انشاءاللہ آگے امپروو کروں گا، بڑھاؤں گا ریبٹ کو۔